शहबाज गिल, इनका तल्लक फैसलाबाद से है। वही मुंडा, जट्टां दा मुंडा शहबाज गिल। फैसलाबाद लोगों की एक बड़ी खसूसियत है, बल्कि कई शहरों के लोगों की अपनी अपनी खसूसियत होती है। इसी तरह से फैसलाबाद के लोगों की भी एक बहुत बड़ी खसूसियत है। ये अमूमी खसूसियत है, ज़रूरी नहीं है कि 100% लोगों की ये खसूसियत हो, लेकिन कुछ लोगों की जैसे फिर सारे लोगों के बारे में सोचा जाने लगता है, कहा जाने लगता है। इनकी खसूसियत ये है फैसलाबादियों की कि ये जुगतबाज हैं, जुगते मारते हैं। और बहुत से फैसलाबादी, सारे नहीं, बहुत से फैसलाबादी आप यूँ समझ लें कि वो आधे जट हैं, आधे अराई हैं, आधे अवान हैं, आधे राने जो भी हैं। आधे तो एक कौम के हो गया और साथ साथ ये आधे मिरासी भी हैं, जिस तरह की बातें करते हैं। बात हमने ये कहने की यहाँ पे कोशिश की है, अगर कोई अवान है, अगर कोई अराई है, अगर कोई राना है, अगर कोई जट है, तो वो आधा जट है अमूमी तौर पे जो बात की जाती है, और आधा वो मिरासी है, जिस तरह से जुगते मारते हैं। तो शहबाज गिल भी फैसलाबाद के रहने वाले हैं, जुगत पे जुगत मारते हैं। आज मेरे सामने उनका एक वीलाग है, बल्कि उस वीलाग का एक थोड़ा सा हिस्सा है जिसमें उन्होंने अताउल हक कासमी साहब के बारे में और इसी तरह से दीगर अकाबरीन के बारे में भी उन्होंने इजहार ख्याल किया है, जिसमें उनके नए नए नाम रखे गए हैं, नए नए उनके फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। तो शहबाज गिल की तरफ से इन अकाबरीन के बारे में जो कुछ कहा गया उससे 100% मुत्तफ़िक नहीं हुआ जा सकता, इत्तेफाक नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ के साथ हमारा इत्तेफाक ज़रूर है। किसके साथ हमारा इत्तेफाक है, किसके साथ हमारा इत्तेफाक नहीं है, वो एक एक चीज़ आपके सामने मेरा ख्याल है कि रखने की ज़रूरत नहीं है। जब हमने कह दिया कि बहुत सी चीज़ों के साथ हमारा इत्तेफाक नहीं है, तो जो उन्होंने उनके बारे में नेगेटिव कहा है, मनफी कहा है, उसके साथ हमारा इत्तेफाक नहीं है। लेकिन जो उनके बारे में मुस्बत कहा गया है उससे इत्तेफाक है। कुछ शहबाज गिल साहब की तरफ से चीज़ें सामने लाई गई हैं और कुछ छोड़ भी दी गई हैं, उन पर हम साथ साथ रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। आइए चलते हैं शहबाज गिल साहब क्या कहते हैं। अगली खबर से पहले मेरी अपने एडिटर से रिक्वेस्ट होगी, क्योंकि खबर ऐसी है कि ज़रा एक साइड पे सनाउल्लाह मस्तीखेल साहब को अपने ऐसे हाथ के साथ ले आएं, और दूसरी साइड पे वो जो इस्लामाबाद के अंदर बॉल्स उठाए हुए थे, नखरे उठाए हुए थे, उनका ज़रा जो मॉडल है उसको घुमाएं। क्योंकि अब हम कोशिश करेंगे कि जो भी ऐसी खबर होगी, क्योंकि पाकिस्तान में आजकल बॉल्स उठाना, जिसका वो यादगार लगाई गई थी कौमी, वहाँ पर वो कौमी खेल है आजकल, और हर बंदा बढ़ चढ़ कर, सबसे ज़्यादा तो जाहिर है नखरे फील्ड मार्शल साहब के ही उठाए जाएंगे, वहीं से सबसे ज़्यादा सादत मिलेगी। शहबाज गिल की तरफ से यहाँ पे सनाउल्लाह मस्तीखेल का नाम लिया गया है। उन्होंने असम्बली के इजलास के दौरान ख्वाजा आसफ की तरफ इशारा करते हुए कहा था कि मैं इनकी तरह नाज नखरे उठा के नहीं आया हूँ, बल्कि उन्होंने नाज नखरों की जगह पर असल नाम भी ले दिया था, और उस पर जो कह कहा वहाँ पे बुलंद हुआ था, जिस तरह से इंजॉय किया था जनाब ख्वाजा आसफ साहब की तरफ से भी, तो वो कमाल हो गया था। चलते हैं देखते हैं कि शहबाज गिल साहब मजीद क्या कहते हैं। सबसे ज़्यादा तो जाहिर है नखरे फील्ड मार्शल साहब के ही उठाए जाएंगे, वहीं से सबसे ज़्यादा सादत मिलेगी, वहीं से सबसे ज़्यादा रिवॉर्ड्स गिरेंगे। उसके बाद भी जहाँ पर जिसको जितना मौका मिलता है वो ये काम करता है। तो इसलिए क्योंकि अब ये कौमी खेल हो गया है, तो मैंने अपने एडिटर की से ये रिक्वेस्ट की है कि काइंडली, ये वीडियो एडिटर जो है हमारे, कि काइंडली ऐसा कीजिए कि सनाउल्लाह मस्तीखेल साहब को भी परमानेंटली तकलीफ़ दीजिए, वो भी ऐसी खबरों में स्क्रीन के ऊपर अपने हाथ के साथ रहें, क्योंकि वो जब ऐसे ऐसे हाथ करते हैं तो आपको समझ आ जाती कि वो भी उसी यादगार की बात कर रहे हैं, और साथ यादगार का मॉडल रहे तो आपको खबर समझने में और लुत्फ़ अंदोज़ होने में आसानी होगी। तो ज़रा खबर सुनिएगा। खबर यह है कि नवाज शरीफ पर करप्शन का कोई बददियानत ही इल्ज़ाम लगा सकता है। ये बाबा डोका जी भी इन्हें प्यार से कहते हैं, जिनकी मैं खबर दे रहा हूँ। ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ पर करप्शन का इल्ज़ाम कोई बददियानत ही लगा सकता है, मैं उन्हें बहुत ऊंचे मकाम पर देखता हूँ। ऊंचे ऊंचे, ज़रा थोड़ा सा ऊपर कर दीजिए ये मॉडल, थोड़ा सा बॉल्स वाला, क्योंकि अताउल हक कासमी साहब जो हैं, जिन्हें बाबा डोका भी प्यार से कहते हैं, वो ज़रा ऊंचे मुकाम पर रखते हैं, ज़रा ऊंचे मुकाम पर देखते हैं। अब मुझे नहीं पता ये यादगार से भी ऊंचे। जैसा कि हमने कहा था कि ऐसी चीज़ें जिसके साथ हमारा इत्तेफाक नहीं है, तो यहाँ पे भी हमारा इत्तेफाक नहीं है। जिस तरह से उन्होंने अताउल हक कासमी साहब के बारे में कह दिया, उस्तादुल असातिज़ा हैं, उनको बाबा डोका जी कह दिया, इसके साथ भी हमारा बिल्कुल इत्तेफाक नहीं है। अब मुझे नहीं पता ये यादगार से भी ऊंचे, मतलब इससे ऊपर कहाँ जाएंगे वो तो मुझे नहीं पता, ऊपर ज़्यादा जाएंगे तो ख़तरनाक काम हो जाएगा। मतलब मैं, अब आप
ادھر ادھر کی باتیں نہ سوچیں. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اوپر چلے جائیں گے اگر اللہ ان کو زندگی دے. قاسمی صاحب اس عمر میں اوپر جاتے ہوئے بالکل بھی اچھے نہیں لگیں گے, اس لیے آپ وہیں رہیں. میرا خیال یہ یادگار تک ٹھیک ہے, اس سے اوپر پلیز نہ جائیے, بڑی مہربانی ہے آپ کی. تو یہ اپنے تائیں, کیونکہ یہ ظاہر ہے فیلڈ مارشل صاحب یا پریزیڈنٹ ٹرمپ یا وہاں تک ان کی پہنچ نہیں ہے. ان کو جو ملنا ہے بابا ڈوکا جی کو وہ نواز شریف صاحب سے ملنا ہے, تو یہ وہیں پر نخرے اٹھا کر کھڑے ہو گئے. لائیے ذرا ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو, بالکل ان کی انٹری یہاں پر بنتی ہے, اسکرین پر ساتھ رکھیے انہیں. اب ذرا آگے چلتے ہیں, اگلی سٹیٹمنٹ ذرا دیکھیے گا. نواز شریف بہت بہادر انسان ہے, ذرا ماڈل رکھیے گا کیونکہ یہ خبر ایسی ہے کہ اس میں ماڈل نہیں جا سکتا. 2 پستول بردار جرنیل ان سے استعفیٰ لینے کے لیے گئے تھے, جس کا جواب نواز شریف نے یہ دیا تھا کہ آپ یہ استعفیٰ اوور مائی ڈیڈ باڈی ہی لے سکتے ہیں. اب یہ نہیں پتا کہ جو 2 پستول تھے, ایک پستول یادگار کی ایک طرف رکھا گیا تھا, دوسرا دوسری طرف, یا یہ میرے علم میں نہیں, میں تو اندازہ ہی لگا سکتا ہوں, یا ہمیں ثناء اللہ مستی خیل صاحب بتا سکتے ہیں. یہ جس طریقے سے بابا ڈوکا جی کام کو اٹھا رہے ہیں, نخروں کو اٹھا رہے ہیں, یہاں پر شاعر کچھ مانگ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے یا شیخ ایدر ویخ. آپ کو شاید پتہ نہیں, جو بابا ڈوکا جی ہیں, ہمارے عطاء اللہ قاسمی صاحب ہیں, یہ پی ٹی وی کے اندر ان کو بہت بڑے عہدے پہ لگایا گیا تھا. اب یہ جو الزامات ہیں ان پر جو لگے تھے وہ میں نہیں لگا رہا, اور اس کے بعد عدالت نے ان کے خلاف یہ فیصلہ دیا تھا. یہ الزامات ان پر مریم اورنگزیب صاحبہ نے لگائے تھے. یہاں پہ ہم تھوڑی سی یہ وضاحت بھی کر دیں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ کے حوالے سے عطاء اللہ قاسمی نے کہا تھا کہ سب سے جھوٹی خاتون اگر کوئی ہے تو وہ مریم اورنگزیب ہیں. چلتے ہیں شہباز گل صاحب کی طرف. انکوائری کرائی تھی اور یہ کہا تھا کہ سرکاری پیسوں سے بابا ڈوکا جی جو ہیں وہ ویاگرا کی گولیاں کھاتے رہے, اور وہ خریدتے رہے, اور بھی بہت سارے ایسے شوق فرماتے رہے. اور ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ قوم کے وسیع تر مفاد میں نے یہ کیا, اور عدالت نے ان کے خلاف فیصلہ دے دیا تھا. یہاں پہ عطاء اللہ قاسمی صاحب پر شہباز گل کی طرف سے تہمت لگائی گئی ہے. ویاگرا کے حوالے سے جو کچھ کہا گیا ہے اس سے ہم قطعی طور پر متفق نہیں ہیں. یہ بھی ایک منفی بات تھی, جیسا کہ ہم نے پہلے کہا کہ جو منفی ہوگا اس کے ساتھ ہم اتفاق نہیں کریں گے. چلتے ہیں شہباز گل آگے کیا کہتے ہیں. کہ یہ جو قوم کے وسیع تر مفاد میں انہوں نے اٹھا کے رکھا ہے کام کو, یا آپ یہ کہیں کہ جب اٹھا نہیں سکتے تھے تو اٹھا کے رکھنے کی کوشش کی انہوں نے, تو اس پر ان کو یہ کہا گیا کہ آپ یہ پیسے واپس کریں. وہ پیسے تو پتہ نہیں انہوں نے واپس کیے یا ان کو چھٹی مل گئی اس میں سے, یہ میرے علم میں نہیں, لیکن ان کے خلاف وہ فیصلہ بھی آیا تھا. اور اگر آپ سوشل میڈیا پر بابا ڈوکا جی لکھ کے ڈھونڈیں گے, جی بالکل ثاقب نثار صاحب کی طرف سے یہ فیصلہ دیا گیا تھا. پیسے انہوں نے کہا تھا کہ واپس کیے جائیں, شاید 16 کروڑ روپے تھا, لیکن وہ پیسے واپس نہیں کیے گئے کیونکہ بعد میں ان کی حکومت آ گئی. جس طرح سے باقیوں کی قید اور سزائیں معاف ہو گئی, اس طرح سے عطاء اللہ قاسمی صاحب کو بھی وہ 16 کروڑ روپے یا 20 کروڑ روپے, وہ جو بھی رقم تھی وہ ان کو معاف ہو چکی ہے. چلتے ہیں شہباز گل صاحب کی باتیں سنتے ہیں. اگلی ان کی میرا ثانیہ بات. عطاء اللہ قاسمی صاحب کا میری طرح سے منہ شریف کافی بڑا ہے, اور اس کو انہوں نے زیادہ تر اس کو استعمال کیا اپنے قلم کو, اپنے آپ کو, اپنے ہنر کو. حالانکہ بہت اچھے رائٹر ہیں, کوئی اس میں شک نہیں, ادب کی بڑی پرسنالٹی ہیں. ہم اس سے بھی اتفاق نہیں کرتے کہ ان کا منہ بڑا ہے یا ناک بڑا ہے, لیکن ان کا دماغ ماشاءاللہ سے بہت ہی بڑا ہے. بزرگ ہیں, ہم ان کا اس اعتبار سے احترام کرتے ہیں, لیکن یہ جو اٹھا کے رکھنے والا ان کا کام ہے, اس کی وجہ سے ماضی میں یہ بہت سارے ملکوں کے اندر سفیر بھی تعینات رہے. ایسے ملکوں میں سفیر تعینات رہے جہاں پر رنگینی زیادہ تھی, کام کم تھا. تو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ناروے میں یہ پاکستان کے سفیر تھے, اور پاکستان سے کئی اپنے ساتھی صحافیوں کے انہوں نے وزٹ بھی وہاں کا کروایا تھا. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہاں جس گھر میں رہتے تھے سارے کا سارا وہ لکڑی کا بنا ہوا تھا, اور وہاں پہ انہوں نے جس طرح سے ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ شلوار ٹانگنے کے لیے, اپنا رومال ٹانگنے کے لیے, اپنی ٹوپی ٹانگنے کے لیے, اپنی قمیض ٹانگنے کے لیے کیل لگا دیے جاتے ہیں, میخے لگا دیے جاتے ہیں, لکڑی کے گھر میں انہوں نے وہاں پہ کیل لگا دیے تھے. اور جب انہوں نے گھر چھوڑا تو خاتون کا گھر تھا, انہوں نے 40 لاکھ روپے ان کو جرمانہ بھی ڈلوا دیا تھا. 40 لاکھ روپے پاکستان کے سفارت خانے نے ادا کیے تھے. اس میں کس حد تک سچائی ہے, یہ دروغ برگردن راوی ہے. چلتے ہیں شہباز گل صاحب آگے کیا میراثیوں والی ان کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو بابا ڈوکا جی نے ساری عمر نواز شریف صاحب کی کے نخرے اٹھانے کے بعد بہت اچھی اپوائنٹمنٹس حاصل کی, بہت ان کو فیورز ملی, بہت عیاشیاں کی.
اب میرا خیال ہے کہ اس ناتواں کندھوں کے اوپر نخرے اٹھانے کا بوجھ تو پڑنا نہیں چاہیے، لیکن وہ بضد ہیں کہ انہوں نے نخرے اٹھا کر ہی زندگی کے آخری سال بھی گزارنے ہیں۔ سفیر ان کو میاں نواز شریف صاحب ہی کی طرف سے بنایا گیا تھا، اور میاں نواز شریف کی انہوں نے تعریف نہیں کرنے تو اور پھر کیا ان کی مخالفت کریں۔ دیکھتے ہیں کہ شہباز گل صاحب اگلی کیا جگت مارتے ہیں۔ اب یہ جو دو پستول بردار، یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ بابا ڈوکا جی اگر جرنلز کے پاس پستول نہ بھی ہو تو کیا وہ کم خطرناک ہوں گے؟ یہاں پر ڈرامائی تشکیل، کیونکہ یہ ڈرامے بھی لکھتے رہے ہیں، یہاں پر ڈرامائی تشکیل ذرا غور کیجئے کہ انہوں نے جرنیلوں کے ہاتھوں میں پستول بھی پکڑائے ہیں۔ جی بالکل، میاں نواز شریف کی طرف سے کہا گیا تھا، جب ان کو کہا گیا کہ یہاں پہ سائن کر دیں تو انہوں نے کہا تھا کہ اوور مائی ڈیڈ باڈی، اور سائن کروائے جا رہے تھے ان سے ریزگنیشن پر، ان کے استعفے پر۔ تو دیکھتے ہیں شہباز گل صاحب آگے کیا بات کرتے ہیں، اس کے ساتھ ہم اتفاق کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلے جائیں گے۔ حالانکہ جنرل جو ہے وہ پستول کے بغیر بھی اتنا ہی خطرناک ہوگا جتنا پستول کے ساتھ ہوگا، کیونکہ جنرل خود سے تو کہیں جائے گا نہیں، جب وہ جائیں گے تو ان کے ساتھ ان کی سپاہ بھی جائے گی، اور جب ان کی سپاہ جائے گی تو ان کے پاس تو بڑی بڑی بندوقیں ہوں گی۔ تو جنرل صاحبان نے اپنے پستول میں گولی ڈال کے جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی یادگار کے اوپر ایک ادھر رکھ دی، ایک ادھر رکھ دی۔ یہ کوئی ایسا نہ کریں پلیز، مہربانی کر کے بابا جی۔ میں نواز شریف صاحب سے گزارش کروں گا کہ انہوں نے تو آپ کو سیاسی طور پر اور ایکسپوز کر دینا، مہربانی کر کے ان کو دے دیں جو مانگ رہے۔ ہمارے پاس اطلاع یہ ہے کہ بابا ڈوکا جی کو اب غور کیا جا رہا ہے کہ انہیں بھی کوئی تمغہ شمغہ دیا جائے۔ اب ان کا تمغہ کہاں لگانا ہے یہ مجھے نہیں پتا، کیونکہ ان کو دوبارہ لائیے ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو، میرا خیال انہیں یہی والا تمغہ دیجیے، کیونکہ اس سے نیچے ان کا تمغہ کوئی اور بنتا نہیں ہے۔ تو بابا جی جو ہیں وہ تمغہ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا کوئی عہدہ، تو خبر ذرا مجھے پتا معیوب ہے، آپ بھی سوچ رہے ہوں گے میں کیا ٹائم ضائع کر رہا ہوں، خبریں یقین کیجئے درجنوں میں ہیں، اور لیکن یہ خبر ایسی تھی مجھے لگا اس سے ناانصافی ہوگی اگر میں اس پر بات نہیں کروں گا، تو میں ویلاگ تھوڑا لمبا کر دوں گا، لیکن اس خبر کو میں کم نہیں کرنا چاہتا تھا، یہ میرے دل کے بہت قریب تھی، کیونکہ دنیا کے بچے بگڑے ہوتے ہیں، ہمارے اس طرح کے بابے بگڑے ہوئے ہیں۔ لیکن یہ کہنا بھی غلط ہے، کیونکہ قاسمی صاحب بچپن سے ہی بگڑے ہوئے تھے، بزرگ ہو کے نہیں بگڑے، انہوں نے صرف وہی چیزیں ریپیٹ کرتے رہے جو بچپن میں کرتے تھے۔ اگلی بات ذرا سن لیجیے، یہیں نہیں رکے، انہوں نے صرف بڑے بھائی کے نخرے نہیں اٹھائے، چھوٹے کے بھی اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، چھوٹی چیز ہو یا بڑی ہو، وہ کہتے ہیں اٹھانے میں بالکل بھی اپنی کسی صورت بھی یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ آپ کے لیے انسلٹ کی بات ہے، آپ کو ہیوملٹی ہونی چاہیے آپ میں، اور جو جہاں پر چھوٹا یا بڑا ملے اس کو اٹھا لو۔ وہ کہتے ہیں میں شہباز شریف کو زیادہ قریب سے دیکھنے کا موقع ملا ہے، میں نے محسوس کیا ہے کہ وہ بہت سادہ زندگی گزارتے ہیں۔ جاتی عمرہ کے محل میں ان کا بیڈ روم ایک چارپائی اور ایک بیڈ پر مشتمل تھا۔ ان کی کفایت شاری کا عالم یہ تھا کہ لندن میں قیام کے دوران وہ اپنی شاپنگ کے لیے 2 دن منتخب کرتے تھے، جب 50% سیل کا آغاز ہوتا تھا۔ بیرونی دوروں پر جن صحافیوں کو لے کر جاتے ان کے اخراجات اپنی جیب سے ادا کرتے۔ اب یہ دونوں باتیں کہیں سے بھی تال میل نہیں رکھتی، لیکن میں نے آپ کو بتایا نا کہ جب بندہ چکنے پہ آ جائے نا، مطلب دوبارہ کارٹون ہی ہم تو لگا سکتے ہیں ساتھ کوئی نہ کوئی ایسی باتوں کے اوپر، بہرحال جب بندہ چکنے پہ آ جائے، اور وہ بھی اس عمر میں چکنے پہ آ جائے، نخروں کی میں بات کر رہا ہوں، تو پھر کوئی حد نہیں رہ جاتی بندے کی، کوئی بات اس کے پلے رہ نہیں جاتی۔ تو پھر قاسمی صاحب والا کام ہی ہوتا ہے جو انہوں نے اپنی ساری عمر میں جو بھی کیا کرایا، تو ایسا ہی تھا کام، معذرت کے ساتھ، لیکن چلیں کم از کم لوگوں کو کچھ نہ کچھ اولا تھا، تب کوئی سوشل میڈیا نہیں تھا، تب ثناء اللہ مستی خیل صاحب نے اس کو ایکسپلین نہیں کیا تھا۔ میں آج کے بعد انہیں پروفیسر آف چکیالوجی خطاب دوں گا، ثناء اللہ مستی خیل صاحب نے یہ جو تھیری دی تھی، اس لیے ان کو پروفیسر آف چکیالوجی تھیری ہم کہیں گے۔ تو یہاں پہ ہم نے بات یہ بھی کرنی ہے کہ اس بات کے ساتھ بالکل بھی اتفاق نہیں کیا جا سکتا کہ عطا اللہ قاسمی صاحب جیسے لیجنڈ کو، ان جیسے ستارے کو، ان جیسے پاکستان کا نام روشن کرنے والے کو، ان جیسے ادیب کو، بہت بڑے کالم نگار کو کوئی پروفیسر آف چکیالوجی کا نام دے دے، تو شہباز گل کی طرف سے بہرحال یہ کہا گیا ہے، اس کے ساتھ بالکل بھی ہم اتفاق نہیں کرتے۔ باقی شہباز گل کی طرف سے شہباز شریف صاحب کی بھی بات کی گئی ہے، تو عطا اللہ قاسمی صاحب کی طرف سے ایک پوسٹ میں یہ بھی کہا گیا تھا، بلکہ ان کے بیان کو ایک پوسٹ کی صورت دی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ شہباز شریف کی طرف سے ایک ناشتے کا اہتمام کیا گیا تھا جس میں غیر ملکی بھی موجود تھے، اور اس میں جناب محترم المقام عطا اللہ قاسمی
कासमी साहब भी मदऊ किए गए थे। कासमी साहब कहते हैं कि नाश्ता ये था कि 2 डब्बे रोटी के पीस थे, 1 चाय थी, 1 अंडा था और साथ एक आधा और कोई चीज़ होगी। वो कहते हैं कि ये नाश्ता करने के बाद मैंने बाहर जाके भी नाश्ता किया था। तो हो सकता है कि शहबाज शरीफ साहब ने भी बाहर जाके नाश्ता किया हो और ये नाश्ता जो उनकी तरफ से गैर मुल्की शख्सियात को दिया गया था, अपने पैसे से दिया गया और बाहर जाके फिर उन्होंने हुकूमती पैसे से नाश्ता किया और अताउल्लाह कासमी साहब को भी करवाया हो। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब इनके ये कहने पे बहुत खुश हुए होंगे कि देखें मुझे किस तरह से इनकी तरफ से कफायशार जाहिर किया गया है। चलते हैं शहबाज गिल साहब अगली क्या जुगत मारते हैं। तो ये ना ही उस टाइम सनाउल्लाह मस्तीखेल साहब ने एक्सप्लेन किया था, ना ही ये मॉडल लगा था इस्लामाबाद के अंदर। अच्छा, एक बात आपको मैंने बतानी है, मॉडल को तोड़ दिया गया था, ये आपको पता हो, अवामी वजह से वो जो हाथ थे जनाना मर्दाना दोनों को तोड़ दिया गया था, लेकिन जो ऊपर गेंदें थी दोनों वो नहीं तोड़ी गई थी। वो वहाँ से उस जगह से उठा के महफूज मुकाम के ऊपर उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है। अब मुझे नहीं पता वो कहीं जनाब अताउल्लाह कासमी साहब के हथे ना चढ़ जाएं, क्योंकि ये तो उसको माफ़ी नहीं देंगे। अच्छा, अगली खबर भी कुछ इसी तरह की है। वहाँ पर एक और पहलवान है जो वारद हुए हैं। वहाँ पर हमारे अताउल्लाह कासमी साहब की जगह पर आगे सुहेल वड़ाइच साहब आ गए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ इसमें बामसमी हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये क्या वो फ्रूटर और मौसमी वाले मौसमी हैं। लगाएं जी ज़रा सनाउल्लाह मस्तीखेल साहब को साथ, क्योंकि ये भी वही खबर है। अच्छा जी, सिर्फ नाम के ही शरीफ नहीं बल्कि काम के भी शरीफ हैं। रियासत के निज़ाम में वो वाहिद शख्सियत हैं जो चीफ एग्जीक्यूटिव होने के बावजूद हाइब्रिड तर्ज़ हुकूमत को पेशानी पर बल डाले बगैर मुस्कुराते हुए चलाए चले जा रहे हैं। मतलब पेशानी पर बल डाले बगैर चलाए चले जा रहे हैं। लगाएं जी मॉडल भी, क्योंकि इससे बेहतर तरीके से, लेकिन इन पे मुझे गिला नहीं है क्योंकि ये अभी माशाल्लाह से उतने बुजुर्ग नहीं हुए और वैसे भी इनका हिस्सा बकदर जुस्सा बेहतर है। ये एक टाइम में कई यादगारों को उठा सकते हैं, कई नखरों को उठा सकते हैं। इनके ऊपर तो अकेला एक सनाउल्लाह मस्तीखेल इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, इनके कारनामे उससे ज़्यादा बड़े हैं। लेकिन एक बात मुझे समझ नहीं आई यहाँ पर, जब मैंने इनको ये सब कुछ देखा कि अच्छा माथे पर बल नहीं डालते तो कहीं और तो बल नहीं डालते। और का मतलब ये है कि कहीं, मेरा मतलब होंठों के ऊपर किसी भी जगह पर, और गुस्से में बल तो नहीं आ जाता, माथे पर नहीं, क्या पता। और फिर ये भी क्या पता कि अगलों ने बल सारे निकाल ही दिए हों। बहरहाल ये तो अब ये बता सकते हैं क्योंकि मामला जो है दोबारा। अच्छा, ये शहबाज गिल की तरफ से कहा गया जो आपके सामने रखा है, तो हम ये समझते हैं कि शहबाज गिल चूँकि फैसलाबाद के रहने वाले हैं, जुगतबाजी उनका शुआर है, तो ये जुगते अमूमन मारते रहते हैं। इनकी तरफ से बार बार कहा गया कि हमारा वीलाग तवील हो रहा है, तो कुछ लोगों की तरफ से इनको कहा जाता है कि आपके वीलाग कुछ लंबे हो जाते हैं, तवील हो जाते हैं, उनको मुख्तसर रखा कीजिए। मुझे याद आ गया कि अल्लामा कौसर अली असगर वड़ाइच साहब हुआ करते थे, वो कालम निगार थे, हमारी उनके साथ जान पहचान थी। तो उनका नाम पहले तो असगर अली कौसर था, फिर उन्होंने अपने नाम के साथ असगर अली कौसर वड़ाइच लिखना शुरू कर दिया, फिर उन्होंने अपने नाम के साथ इलामा का भी इजाफा कर दिया और ज़िंदगी के आखिरी दिनों में का नाम हो गया था ताजदार सुखन शहनशाह अल्फाज अलामा चौधरी असगर अली कौसर वड़ाइच। उनके वाकफकार की तरफ से कह दिया गया कि अलामा साहब थोड़ा नाम कोई लम्मा नहीं हो रहा। तो अलामा साहब ने इस मौके पर कहा, अलामा साहब की तरफ से कहा तो कुछ और गया था, लेकिन हम उसको महज़बाना अंदाज में आपके सामने रखते हैं। अलामा साहब ने कहा कि तू को उस नानू खाना है, तू को इस लम्बे नानू पीना है जरा तेरे गल फंस जाएगा। तो शहबाज गिल को भी हमने यही कहना है कि लोग कहते रहेंगे कि आपका तवील वीलाग हो रहा है, तो आप उनसे कहें कि क्या आपने उस वीलाग को जो तवील हो रहा है कहाँ पे लेना है, मुंह में लेना है या फिर नाक में लेना है। इजाज़त दीजिए, बाय।